حضرت کے ذر علیہ السلام والسلام کی روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہو تو یہ پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد، تو حق تعالیٰ فرشتہ رحمت مقرر فرمائیں گے جو غیبت سے تم کو روکے گا، دوسروں کی برائی کرنے سے روکے گا۔ اسی طرح جب اٹھتے ہوئے یہ پڑھو تو فرشتہ رحمت لوگوں کو تمہاری غیبت سے منع کرے گا۔ اچھا، ہم اگر اسے پڑھ لیں گے پھر بھی ہم نے چگلی کر دی، غیبت کر دی، اللہ نہ کرے یا شیطان کا تسلط زیادہ ہو گیا یا ہماری کسی نے کر دی، اگر ہم نے کی تو ہم قیامت میں تو کہہ سکتے ہیں اللہ ہم نے تو غیبت سے بچنے کے لیے دعا پڑھی تھی، اب اس پہ امید ہے اللہ تعالی ہم معاف کر دیں گے۔ تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت چھوٹی سی دعا ہے، یاد بھی ہو جائے گی، لوگ اس پہ عمل بھی کرنا شروع کر دیں گے، تو آپ آگے سینڈ کر دیں اللہ کی رضا کے لیے، صدقہ جاریہ۔